याकूब का एक यूसुफ नजरों से ओझल हुआ, बस खबर भी थी कि मेरा यूसुफ जिंदा है, फिर भी इतना रोया, आंखें सफेद कर दी। हुसैन के सामने 18 यूसुफ होने की जिंदगी। हॉस्पिटल्स में मरीजों को लेके जाते हैं, मरीज की हालत तशवीशनाक हो ना, डॉक्टर सबसे पहला काम क्या करते हैं? जो करीब खड़ा उससे पूछते तेरा क्या लगता है? बुजुर्ग रो के कहे बेटा है, वो कहते इससे बाहर लेके जाओ, इसके सामने हमसे इलाज नहीं होगा। तड़पता हुआ बाप हॉस्पिटल के कमरे से बाहर जा रहा होता है, उसे खबर भी है कि अंदर मेरे बेटे का इलाज हो रहा है। वो कभी दीवारों पे खड़ा होगा, कभी दरवाजों से छुप छुप के देखेगा, आते जाते से पूछेगा अब मेरे बेटे की तबीयत कैसी है। सर पे कुरान रख के पूछो कितना मुश्किल था हुसैन का अकबर के जिगर से बर्छी निकालना। जिसने 18 साल बुर्कों में पाला था, कितना मुश्किल था हुसैन के लिए बेटे के जिगर से बचा। खुदाई तो उस लम्हे ही कांप गई थी, इश्क तो उसी लम्हे ही जीत गया था जब हुसैन ने घुटना करबला की रेत पर रखा था। जवान बैठे हो, मातमी बैठे हो, अज़ादार बैठे हो। मैंने कोशिश की है, मैं जिंदगी में कभी इन शहजादों की शहादत, सिर्फ करबला के शोहदा की शहादतें मैं मुहर्रम के अयाम में पढ़ूं, ना पढ़ी जाती है ना सुनी जाती। दो जवानों ने मिन्नत की है, वास्ता इतना बड़ा दिया है, मुझसे रद्द ना हुआ। शहादत नहीं पढ़ूंगा मैं शहजादे की। अकबर की शहादत पढ़े वो जिसने पढ़ने के बाद मर जाना हो, अकबर की शहादत सुने वो जिसने सुनने के बाद मर जाना हो, अकबर की शहादत के बाद फिर जीना कैसा, फिर जिंदगी कैसी। बादशाह हुसैन तुम्हारे आंसू कबूल करे। अठारह विदे हैं हुसैन के बेटे के। मदीने तक जैसे था मां ले आई, करबला भी बुरकों में पालती रही। दस मुहर्रम बार बार अली की बेटी कहती थी फिजा अकबर को बुला। एक बार अकबर ने जाके बादशाह हुसैन से कहा है बाबा मुझे क्यों नहीं भेज रहे? फरमाया अकबर उससे इजाजत मांग जिसने पाला है। अकबर अली की बेटी के खेमे में गया, मां रेत के मुसल्ले पे थी, मां के जानों पे सर रख के कहता है अम्मा मुझे मौत की इजाजत दे देगी? अली की बेटी ने सर से चादर उतारी, अकबर की दाढ़ी चूमी, रो के कहती सच बता मैंने तुझे मरने के लिए पाला था? अकबर मैं तो तुझे मरने की इजाजत नहीं दूंगी। अकबर ने कहा मैं हुसैन बाबा के पास जाता हूँ। वो कहता अम्मा से इजाजत मांग, रो के कहती 1000 बार भी मेरे पास। अकबर मैं तो तुझे मौत की इजाजत नहीं दूंगी। अगला जुमला तुम्हारे घरों तक मातम के लिए है। अकबर रो के कहता है अम्मा तू मुझे मौत की इजाजत नहीं देगी? अली की बेटी की आवाज अकबर नहीं दूंगी। रो के फिर एक सवाल का जवाब बता, तू बता तुझे अपना बेटा प्यारा है या ज़हरा का बेटा प्यारा है? रो के कहती ज़हरा का बेटा। फरमाया अगर क़यामत
بادشاہ حسین مجھے طاقت دے، میں جملے پڑھ سکتا۔ اگر قیامت والے دن پوچھ لیا زہرا نے کہ میرا جنگلوں میں روتا رہا، اپنا پردوں میں پالتی رہی، تڑپ کے کہتی ہے تیرے جیسے ہزار اکبر ہو، قربان کروں زہرا کے بیٹے پہ۔ اماں پھر مجھے موت کی اجازت ہے، رو کے کہتی ایسے نہیں، فضا ایک بار سیدزادیوں کے خیموں میں جا، اس سے کہے ایک بار زینب کے خیمے میں آؤ۔ ہر سیدزادی علی کی بیٹے کے خیمے میں آئی، بی بی نے اپنے سر سے چادر اتاری، رو کے کہا جس نے زہرا کی صحیفی دیکھ لی ہو آج زینب کا چہرہ دیکھ لو، میری کمائی اجڑ گئی، میرا 18 سال کا اکبر میدان میں جا رہا ہے، ادھر اکبر گھوڑے کی زین پہ آیا، آواز آئی اکبر ایک بار گھوڑے سے اتر، میں تیری داڑھی چوم۔ حوصلے کے ساتھ شہادت نہیں پڑھنی، صرف شہزادے کا فدا پڑھنا۔ سانس لے لو، میں نے شہادت نہیں پڑھنی، صرف شہزادے کا فدا پڑھنا، وہ بھی جوان واسطہ نہ دیتے میں کبھی نہ پڑھوں۔ اکبر گھوڑے سے اتر، میں تیری داڑھی چوموں۔ یہ جو ہم حلقے میں کھڑے ہو کے ماتم کرتے ہیں نا، یہ سیدزادیوں کی سنت ہے۔ گردے سب اکبر گھوڑے پہ بیٹھا، سیدزادیوں نے حلقہ باندھا، کوئی کہتی اکبر گھوڑے سے اتر میں تیری داڑھی چوموں، کوئی کہتی اکبر گھوڑے سے اتر میں تیرا سینہ چوموں، کوئی کہتی اکبر سر جھکا اکبر میں تیرا ماتھا چوموں، کوئی بی بی داڑھی چوم رہی تھی، کوئی آستینیں چوم رہی تھی، کوئی سینہ چوم رہی تھی۔ یا اکبر کے گھوڑے کے سموں پہ 4 سال کی سیدزادی کے ہاتھ آئے، روگے کبھی ان کے قد بڑے ہیں، میرا قد چھوٹا ہے۔ اکبر اپنا پاؤں رکاب سے باہر نکال، اکبر نے پاؤں رکاب سے باہر نکالا، سکینہ نے اپنا کوثر والا چہرہ اکبر کے پاؤں پہ رکھا، روکلی صغرا کے حصے کا بوسہ۔ وہ مدینے میں رو رو کے کہہ رہی تھی حوصلہ حوصلہ۔ اکبر کا ودا علی کی بیٹی کے خیمے سے، بار بار اکبر کا گھوڑا دروازے پہ آتا پھر واپس۔ یہ میرا منبر کے خلاف پہ ہاتھ ہے، مقتل کی کتابیں لکھتی ہیں، واحد شہید ہے اکبر جس کی زندگی میں بیویوں نے پتھروں کا ماتم کیا۔ کوئی کہتی واہ حسینہ، واہ محمدہ، واہ حجابہ۔ پہلا ودا ہوا علی کی بیٹی کے خیمے سے، دروازے پہ اکبر کا گھوڑا آیا تو سامنے علم والا غازی رو رہا تھا، رو کہا تھا اکبر استاد نہ سمجھ، چچا نہ سمجھ، حسین کا وفادار سمجھ، ایک میری بھی حسرت پوری کر۔ آواز حکم کر چچا غازی۔ فرمایا اس سے تو مل آیا جس نے 18 سال برقعوں میں پالا، اس سے بھی مل گیا جس کی حسرت ہے تو مجھے ماں کہہ کے بلائے۔ اکبر ایک بار اپنی ماں لیلا کے خیمے میں جا، اکبر ماں لیلا کے خیمے میں گیا، واپس آیا رو کے چچا غازی میری ماں لیلا تو خیمے میں نہیں ہے۔ عباس چلتے ہوئے بی بی کے خیمے میں آئے، آواز دے کے لیلا بی بی تجھے تیرا بیٹا ملنے کے لیے آیا ہے۔ اب میں بہنوں کے لیے جملہ پڑھنے لگا۔ اکبر کی ماں خیمے کے دروازے کے پیچھے کھڑی کانپ رہی تھی، آواز آئی لیلا کیوں کانپ رہی ہے؟ رو کے دی غازی ایک بار زینب سے اجازت لے دے، میں اسے بیٹا کہہ کے بلا لوں۔ اور میں نے 18 سال اسے بیٹا نہیں کہا، زینب کے بال کھل گئے، آواز آئی لیلا اکبر تیرا بھی بیٹا۔ اجرکم اللہ، اجرکم۔ علی کی بیٹیاں یہ چیخیں قبول، حوصلہ حوصلہ۔
मेरा भी बेटा, अकबर मेरा भी बेटा। अब ये कैफियत मर्दों के लिए नहीं, बाप को नहीं इस कैफियत का पता चलेगा, माएं समझेंगी। माओं की औलाद से मोहब्बत होती है। बच्चा भी दुनिया में आता नहीं, मां कपड़े बनाती है। गरीब से गरीब की बेटी भी हो, उसके पास अपने बदन का एक लिबास हो, वो बच्चों के लिबास सी के रखती है। उसी के किसी के बर्तन धो के भी बच्चों के कपड़े बनाने पड़े, वो फिर भी अपने बेटों के कपड़े बना लेती है। अब मैं माँ बहनों की चीखों के लिए जुमला पढ़ने लगा। इधर अकबर बीबी लैला के खैमे में आया, अकबर ने माँ के सामने में सर रखा। बीबी लैला कहती है मेरा 18 साल के बाद मुझसे मिलने के लिए आ ही गया है, थोड़ी देर के लिए अकबर उठ, मुझे एक चीज सिखानी है। बीबी ने तबर्रुकात वाला सदूक खोला, एक गठड़ी निकाल के लाई, जल्दी से गठड़ी खोली। रोकनी तेरा 1 साल का कुर्ता, ये तेरा 2 साल का कुर्ता, ये तेरा 3 साल का कुर्ता, ये तेरा 4 साल का कुर्ता। अकबर तू जवान होता रहा, मैं तेरे कुर्ते सीती रही। कभी अकबर मेरे घर आएगा, मैं अकबर को कुर्ते पहनाऊंगी। तू 18 साल ज़ैनब के बुर्के में पलता रहा, मैं लेके करबला आ गई कि अब मैं अकबर की शादी करूंगी, अल्लाह अकबर को बेटा देगा। मैं ये कुर्ते अकबर के बेटे। अकबर मेरी तो कोई हसरत पूरी ना हो, इजाजत है तो विदे पढ़ूं। शहादत तो शुरू नहीं हुई, सिर्फ अकबर के विदे। मां के खेमे से गया अकबर। अगला विदा किससे? जवान भाई से, जिसे शाम ने बूढ़ा कर दिया था। अकबर जब सज्जाद के खीमे में गए, मक्तल कहती रेत पे लेटा था मेरा बादशाह। अकबर सरहाने की तरफ नहीं गया, अकबर ने सज्जाद के पांव पे अपनी दाढ़ी रखी। मौला सज्जाद ने आंखें खोल के पांव में अकबर को देखा। अगला जुमला ही तेरी हाय के लिए है। सज्जाद आंखें खोल के कहते तू भी जा रहा है। इतना जुमला कहने के बाद अगला जुमला सुनोगे मेरे बादशाह सज्जाद का। सज्जाद की आवाज आई और तुम बाप बेटों ने कहा बैठ के मशवरे किए हैं। ओए करबला में खुद रख ली, शाम में मुझे तन्हा छोड़ दिया। और अकबर हुसैन बाबा से कह दे मैं पर्ची खा लेता हूँ, मुझे शाम ना भेज। और मैं माँ को लेके बदमाशों के बाजार। अकबर पर्ची मैं खा लेता हूँ, अकबर मुझे शाम ना भेजो। अकबर की आवाज आई आप इमाम होंगे, हुज्जत की ताकत है। वो शाम के बाजार से गुजरे, भाई का विदा मुकम्मल हुआ। अब कहां आया अकबर? अली की उस बेटी के पास जो खाली गोद आई थी। बीबी कलसूम का विदा। रो के कहती आओ मेरे हुसैन की निशानी। अगला खेमा किसका था? असगर की मां का खेमा। अकबर रुबाब के खेमे में आए, दोनों हाथ माथे पर रख के कहा अम्मा इजाजत। बीबी ने यूं अकबर की तरफ देखा, जल्दी से अपना असगर उठाया, हाथों पे लिया, अकबर के सामने गई, रो कहती अकबर मैं शर्मिंदा हूं, आज मेरा असगर जवान होता, अकबर मैं तेरे साथ भेजती, अकबर किसी की जरूरत भी ना होती, अकबर तुझ पे हमला कर लेता,
بچے گا نہ تیرا اصغر۔ چھوڑ دیے ودے۔ اگلا ودا تھا قاسم کی ماں کا، اگلا ودا تھا بی بی فضہ کا۔ سارے کے سارے ودے اکبر کے مشکل تھے۔ 18 ودے کرنے کے بعد روتا ہوا اکبر، گریبان چاک، آستینیں الٹی ہوئی، رو رو کے داڑھی آنسوؤں سے بھری ہوئی، ٹیلے پہ دیکھا، بلا تشبیہ کریم کی حالت کیا ہے، سر ہے قبضہ تلوار۔ حسین نے آنکھیں اٹھا کے آتا ہوا اکبر دیکھا، منہ مدینے کی طرف کر کے کہتا اماں اب راضی ہے، دیکھ تیرے بابے کا دین بچانے کے لیے میں اب اپنا اکبر جیسا جوان دے رہا ہوں۔ قریب آیا اکبر، بابا، ماں سے اجازت، سجاد سے اجازت، 18 ودے ہو گئے میرے مکمل، بابا اب تو بھی اجازت دے۔ غریب رو کے کہتے ہر کسی سے ملایا، اکبر کہتا ہر کسی سے ملا۔ حسین رو کہتے پھر سوچ کے بتا، ہر کسی سے ملایا۔ اکبر حسرت کے ہاتھ مل کہتا جن سے مل سکتا تھا ان سے ملایا۔ حسین کی آواز ہے کس سے ملنے کی حسرت ہے؟ اکبر نے ایک بار خیمے کی طرف دیکھا، بابے کے سامنے ہاتھ باندھ کے سغرا ملا سکتا اللہ تیری بہنوں کے پردے کرے۔ اکبر نے کہا ایسے حسین کو رحم آ گیا۔ حسین کی آواز ہے اکبر میری دو انگلیوں کے درمیان دیکھ۔ اکبر رو کر 40 دروازے بند ہیں، سغرا کہیں نظر نہیں آ رہی۔ فرمایا اکبر ماؤں میں سلمہ کی حویلی میں دیکھ، فرمایا خالی ہے سغرا نظر نہیں آ رہی۔ فرمایا ماؤں البنین کا صحن دیکھ، فرمایا خالی ہے سغرا نظر نہیں آ رہی۔ فرمایا نانے کی قبر دیکھ، فرمایا چراغ جل رہا ہے سغرا نظر نہیں آ رہی۔ روکتا ہے بابا میری سغرا کہاں ہے؟ حسین رو کے جہاں چھوڑ کے آیا تھا وہاں دیکھ۔ اکبر کی آواز ہے انگلیاں ہٹا لے، جہاں میں اپنا پاؤں لگا کے آیا تھا میرے پاؤں پہ منہ رکھ کے رو کے کہہ رہی ہے وہ تیرے 7ویں کے وعدے تھے، 10ویں کا دن ڈھل گیا، نہ تو آیا نہ تیرا قاصد آیا۔ 2 منٹ مجھے دے دینا، 2 منٹ دے دینا، میں سمجھ چکا تم تھک گئے، بہت رو چکے۔ اتنا ہی رونا ہوتا ہے عقیدے کا، مارنا مقصد نہیں، صرف آخری ودا سنو اور اجازت۔ بابا اب مجھے بھیج۔ حسین کی آواز آئی اچھا اکبر ایک سوال کا جواب دے۔ اکبر تو 57 سال کا ضعیف ہو، تیرا 18 سال کا بیٹا ہو، اکبر بوڑھا باپ بیٹے کو موت کی اجازت کیسے دیتا؟ اکبر رو کے کہتا ہے بابا یہاں رہنا تو کسی نے بھی نہیں، بابا مجھے بھیج۔ فرمایا اکبر پھر گھوڑے سے اتر، اکبر ماتھا چومنے دے۔ حسین بادشاہ نے بیٹے کا ماتھا چوما، اکبر پھر گھوڑے پہ سوار ہونے لگے، رکاب پہ پاؤں آیا۔ حسین کی آواز ہے ابھی سوار نہ ہو، مجھے سینہ چومنے دے۔ اکبر نے پھر رکاب میں پاؤں رکھا۔ غریب کی آواز ہے اکبر مجھے اپنی آستینیں چومنے دے۔ اکبر پھر گھوڑے پہ آیا۔ حسین کی آواز ہے مجھے اپنے شانے چومنے دے۔ حسین نے اکبر کا جوڑ جوڑ چوما، حسین نے اکبر کا سارا بدن چوما، حسین نے سر سے لے کے پاؤں تک اکبر چوم لیا۔ کبھی اکبر کی داڑھی پہ بوسے، کبھی اکبر کے ماتھے پہ بوسے، کبھی اکبر کے چہرے پہ بوسے۔ جو آخری جملہ حسین نے کہا ہے وہ جملہ سننا اور قیامت تک کے لیے رونا۔ آخری بار اکبر گھوڑے کی زین میں بیٹھنے لگا، حسین کی آواز ہے ایک بار گھوڑے سے اتر، اکبر مجھے سینے سے لگا۔ اکبر اتنی زور سے مجھے سینے سے لگا، کم از کم اثر تک مجھے اپنے بدن
بدن سے تیری خوشبو آتی رہے. اکبر میں اپنا کرتا چومتا رہو, اکبر میں اپنے ہاتھ چومتا رہو, اکبر مجھے تیری خوشبو آتی رہے. ادھر اکبر گھوڑے کی زین پہ آیا, ادھر اکبر کے قدم چلے, ادھر حسین کے قدم چلے, ادھر اکبر کا گھوڑا تیز ہوا, ادھر حسین کے قدم تیز ہوئے. ادھر اکبر کا گھوڑا کربلا کے جنگل میں دوڑا, حسین نے سر سے امامہ اتارا, اپنی کمر کے گرد لپیٹا, کبھی گرتا کبھی اڑتا, کبھی گرتا کبھی اڑتا. اکبر کے گھوڑے